السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آج کا سبق سن لیجئے سبق نمبر 1159 اللہ کا پیغام انسانوں کے نام الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون والله جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش قالین بنایا زمین کو فرش بنایا ہمارے لیے اور آسمان کو چھت بنایا اور آسمان سے پانی اتار کر اس سے پھل پیدا کر کے تمہیں روزی دی خبردار اے انسانوں خبردار اے انسانوں باوجود جاننے کے اللہ کے شریک مقرر نہ کرو پلیز پلیز یاد رکھنا یہ جملہ میرا کہ سب جانتے ہیں کہ زمین کس نے بنائی اللہ نے آسمان کس نے بنا ان کا اللہ نے یہ کہ روزی کون یہ آسمان سے پانی کون اتارتا ہے یوں کہ اللہ یہ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پانی میرا زمینیں میری آسمان میرا ہوائیں میری کھاتے تم اور پھر جو میری نافرمانی کرتے ہو تو اللہ اس کو کہتے ہیں خبردار باوجود جاننے کے اللہ کے شریک مقرر نہ کرو تھوڑی سی تشریح سن لو اللہ اپنے بندوں کو آدم سے وجود میں لایا اس نے ہر طرح کی ظاہری باطنی نعمتیں عطا فرمائی اسی نے زمین کا فرش بنایا اور اس میں مضبوط پہاڑوں کی میخیں گاڑ دی کل لگا دی پہاڑ ڈال دیے اور آسمان کو چھت بنایا پانی آسمان سے اتارنے کا مطلب بادل سے نازل فرمانا ہے اس وقت جب کہ لوگ فائدہ اٹھائیں اور ان کے جانور بھی فائدہ اٹھاتے ہیں انسان بھی فائدہ اٹھاتا ہے جانور بھی فائدہ اٹھاتے ہیں اور اسی وجہ سے وہی مستحق ہے ہر قسم کی عبادتوں کا اور شریک نہ کیے جانے کا وہی مستحق ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں اس لیے ایک شعر سن لیجیے اللہ تعالی معاف فرمائے کہ آج ہم کہاں تک پہنچ گئے ہیں عاشقوں کو شباب نے مارا عاشقوں کو شباب نے مارا فاسقوں کو شراب نے مارا فاسقوں کو شراب نے مارا عالموں کو کتاب نے مارا عالموں کو کتاب نے مارا منشیوں کو حساب نے مارا منشیوں کو حساب نے مارا ہم جو اب تک بچے رہے ان سب سے ہم کو روٹی کباب نے مارا آخر میں دعا ہے اے اللہ میری منت کی لاج رکھ لے اے اللہ میری منت کی لاج رکھ لے میری نہیں تو اپنی رحمت کی لاج رکھ لے ہاں اس سے بڑھ کر اور کیا حسن یقی ہوگا یونس اس سے بڑھ کر اور کیا حسن یقی ہوگا یونس اس کی رحمت کے سہارے ہم خطا کرتے رہے تو رحمت تمام ہے یہ مانتا ہوں میں اے اللہ تو رحمت تمام ہے یہ مانتا ہوں میں پھر کس کے واسطے یہ جہنم بنائے ہیں اے اللہ تو سب کو ہدایت ہی دے دینا پھر کیوں جہنم میں کوئی کیوں جاوے ہم تو چاہتے ہیں کہ ساری انسانی جنت میں جائے اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ ان صلاتی وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا شَرِيكَ لَهُ
میری نمازیں، میری عبادتیں، میرا جینا، میرا مرنا سب اللہ کے لیے ہے. اے اللہ میں اقرار، ہم اقرار کرتے ہیں کہ آپ سارے جہانوں کے رب اور پروردگار ہیں، آپ کا کوئی بھی پارٹنر نہیں ہے، ہمارے اس اقرار کو تو قبول فرما. آمین آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.